عورت کو اگر اپنے نفس کا عادی بنانا چاہتے ہو تو اس کی تین جگہوں پر اپنا نفس ڈال دو۔ نمبر ایک، عورت کے ہاتھ میں نفس دینا۔ اگر عورت کو اپنے نفس کا عادی بنانا چاہتے ہو تو عورت کے ہاتھ میں اپنا نفس ڈال دو۔ عورت مرد کے نفس کو ہاتھ میں لے کر بہت خوشی محسوس کرتی ہے اور مرد کو نفس کے ذریعے اس کو بھرپور مزہ دینے کا کوشش کرتی ہے۔ عورت جب مرد کے نفس کو ہاتھ میں پکڑ کر ہلکا سا مسکراتی ہے تو مرد کو اس بات کا اندازہ ہو جاتا ہے کہ عورت ہم بستری کے لیے تیار ہے اور اس کا نفس پسند کر چکی۔ نمبر دو، ہونٹوں کے درمیان نفس پھیرنا۔ اگر عورت کو اپنے نفس کا عادی بنانا چاہتے ہو تو اس کے ہونٹوں کے درمیان اپنا نفس بہلکا ہلکا کر کے پھیرو۔ اس طرح عورت کے اندر شہوت پیدا ہوگی اور وہ مرد کو پکڑ کر اپنی آغوش لے لے گی اور اسے پیار کرنا شروع کر دے گی۔ نمبر تین، ٹانگوں کے درمیان نفس ڈالنا۔ اگر عورت کو اپنے نفس کا عادی بنانا چاہتے ہو تو اس کی دونوں ٹانگوں کے درمیان سامنے کی طرف سے اپنا نفس ڈال دو۔ اس طرح کرنے سے عورت کو جنسی لذت ملے گی تو وہ خود مرد کے نفس کو پکڑ کر اپنی شرمگاہ کے اندر لے لے گی اور مرد کو ہمبستری کا بھرپور مزہ دے گی۔ عورت ایسے مرد کو بہت پسند کرتی ہے جو اپنے نفس کے ذریعے عورت کے پورے جسم کو جنسی لذت اور سکون دیتا ہے۔ عورت ایسے مرد کو اپنے جسم کا عادی بنا لیتی ہے۔